بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ وسلم۔ میرے تمام دینی بہنوں اور بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہنوں اور بھائیو، آج آپ کے سامنے ایک عمل رکھنے لگا ہوں جو آپ کسی بھی روز کر سکتے ہیں، کسی بھی وقت اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ سخت پریشانی کے حل کی نیت سے یا کسی بھی مسئلے کے لیے، مثال طور پہ شادی ہے، کاروبار ہے یا کوئی بھی مسئلہ ہے، تو اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ عمل آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ساری تفصیل اس کی، لیکن اس سے پہلے اپنے دیکھنے والوں سے چھوٹی سی گزارش کروں گا کہ جس بہن بھائی نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ عمل جو ہے وہ بہت ہی آسان، بہت ہی پاورفل ہے۔ شادی میں رکاوٹ ہے، کاروبار میں مسئلہ ہے، گھریلو پریشانی ہے، میویاں بیوی میں جھگڑا ہے، یا کسی اور سخت پریشانی کے لیے آپ اس عمل کو کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ کرنا یہ ہے کہ آپ نے دو دو نفل الگ الگ سلام کے ساتھ ادا کرنے ہیں، یعنی کل چار رکعت ادا کرنے ہیں۔ پہلی رکعت کے اندر سورۃ فاتحہ کے بعد 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ تیسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 31 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، اور چوتھی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد آپ نے 41 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ جس وقت آپ نفل ادا کر لیں، پڑھ لیں، تو 101 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ سجدے میں جا کے 100 مرتبہ یا اللہ پڑھیں، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اپنے جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے، اس کے لیے آپ دعا کریں۔ انشاءاللہ عز و جل اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آپ کی جو پریشانی ہوگی، جو مسئلہ ہوگا، وہ فوراً اس کا حل نکل آئے گا۔ امید ہے میری چھوٹی سی ویڈیو میرے دیکھنے والوں کو آج کی پسند آئی ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔